محمد صلى الله عليه وسلم. تمام مومنین مومنات کو خوشحالی مبارک ہو, اور خدا اس نیک دن کی جو بھی آپ کے نیک حاجات ہیں مولا پشتن پاک کے صدقے قبول و مقبول ہو. آپ کو کوئی غم نہ ملے ماں سوائے غم حسین کے, ہمیشہ شاد آباد رہو. جاگتی آواز میں ایک صلوات پڑھ لیجیے. خدا کی ہم میرے ساتھ پڑھیں گے تو اچھا ہو جائے گا, عبادت ہے. مولا کا نام ہے حسن عسکری کی ثنا کر رہا ہوں, حسن عسکری کی ثنا کر رہا ہوں, حسن عسکری کی ثنا کر رہا ہوں, حسن عسکری کی ثنا شیر میں بتاؤں گا آپ کو کیوں پڑھنا چاہیے. امام زمانہ بہت مجھ سے خوش ہے, امام زمانہ بہت مجھ سے خوش ہے, میں حق غلامی ادا کر رہا حسن ماشاءاللہ کرے جس کی تعظیم
کرے جس کی تعظیم میں ہے دیے آخر، میں اس دل پہ جاؤں فدا کر رہا ہوں، حسن عسکری کی ثنا کر رہا ہوں، حسن عسکری کی ثنا کر رہا ہوں، امام زمان سے وفا کر رہا ہوں، حسن عسکری کی ثنا کر رہا ہوں، امام زمان سے وفا شیر ہے انشاءاللہ، ابھی تک جو نہیں بولے شیر کے ساتھ میرے ساتھ بولے گا، ثنا کر رہا ہوں، امام زمان سے وفا بہت خوبصورت شعر ہے، حسن عسکری عسکری ہے خدا کے، حسن عسکری عسکری ہے خدا کے، میں توصیف و مدح خدا کر رہا ہوں، ثنا کر رہا ہوں، امام زمان سے وفا کر رہا ہوں، فضا سا میرا کی مہکنے لگی ہے، فضا سا میرا کی مہکنے لگی ہے، میں ذکر شہ سا میرا ثنا کر رہا، ماشاءاللہ، امام زمان سے وفا کر رہا ہوں، تقی و زکی عسکری ابن زہرا، تقی و زکی عسکری ابن زہرا، یہ کہہ کر غموں کی دوا کر رہا ہوں، امام زمان سے وفا کر رہا ہوں، حسن عسکری کی ثنا کر رہا ہوں، امام زمان سے وفا کر رہا ہوں، تقی و زکی عسکری ابن زہرا، تقی و زکی عسکری ابن زہرا، یہ کہہ کر غموں کی دوا کر رہا ہوں، امام زمان سے وفا کر رہا ہوں، حسن عسکری کی ثنا کر رہا ہوں، امام زمان سے وفا کر رہا ہوں، بہت خوبصورت
شعر ہے اولنا محمد آخرنا اوسطنا محمد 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 ہے یہ بھی تو ریحان اب میں ادانات خیر الورا کر رہا امام زنا سے وفا ایک تو بلند آواز میں کہیے حسن عسکری کی ثنا کر رہا ہوں امام ماشاء اللہ وفا تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری ربیب خدا ختم انبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم